بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله. ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، بسم اللہ پڑھ کر کھاؤ اور داہنے ہاتھ سے کھاؤ اور اپنے پاس سے کھاؤ، یعنی برتن کا جو کنارہ تجھ سے قریب ہے اس جگہ سے لے، برتن کے درمیان میں یا دوسرے کنارے کی طرف ہاتھ نہ چلا، کھانے کے درمیان میں برکت اترتی ہے۔ یہ حدیث آپ تک پہنچانے میں تعاون کیا ہے ضیوف الرحمن للحج والعمرہ۔ کشف الدجى بجماله.